الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا من يهده الله فلا يضل له ومن يضلله فلا هادي له إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين وقال الله تعالى في سورة الصف ومن أظلم ممن افترى على الله كذب
وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الله تعالى في سورة الهود ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. وقال الله تعالى الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. وقال الله تعالى في سورة الصف يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. اکثر جب جمعہ کا خطبہ یا عیدین کا خطبہ دیا جا رہا ہوتا ہے عربی زبان میں تو ہمیں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی کہ کیا بات ہو رہی ہے، لیکن مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا کام بنتا ہے کہ ہمیں کم از کم اتنی بات سمجھ آنی چاہیے کہ کچھ نہ کچھ ہمیں اندازہ ہو سکے کہ بات کس بارے میں ہو رہی ہے. مثال کے طور پر جب یہ آیت پڑھی جائے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا کیا ترجمہ ہے. پتہ ہے نا آپ میں سے اکثر کو کہ اللہ اور اس کے فرشتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجتے ہیں، لہٰذا اے ایمان والو تم بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجا کرو. اور جب یہ کہا جائے کہ قال اللہ تعالی فی سورۃ الفلق فی سورۃ الصف فی سورۃ الناس فی سورۃ الاعراف فی سورۃ الفاطر، تو اس کا بھی ہمیں اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ بات ہو رہی ہے کہ قال اللہ تعالی کہ فرمایا اللہ تعالی نے فی سورۃ الفلان کہ اللہ نے قرآن کی فلان صورت میں یہ فرمایا ہے. پھر جب قرآن کی آیت پڑھی جا رہی ہو تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ سورہ صف کی آیت ہے، سورہ فاطر کی آیت ہے، سورہ ہود کی آیت ہے. اسی طرح جب کہا جائے کہ قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر اس کا بھی ہمیں اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کوٹ کی جا رہی ہے. اور یہاں پہ جو خطبہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہوتا ہے، وہاں کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہی آیات پڑھی جائیں کہ جن کے بارے میں خطبہ ہونا ہے. تو جب عربی میں بات ہو رہی ہو تو وہ اللہ تعالیٰ کے الفاظ کوٹ کیے جا رہے ہوتے ہیں یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، پھر اس کے بعد جو باقی خطبہ ہوتا ہے وہ انہی آیات کی اکثر تشریح ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ باقی کمی بیشی سے معاف فرمائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا، سورۃ الصف میں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی قوم سے کہا یا قومی لِمَ تُؤْذُونَنِي اے میری قوم تم مجھے کیوں اذیت دیتے ہو، وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ حالانکہ تمہیں اچھے سے پتہ ہے کہ میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا گیا رسول ہوں. تمہیں اچھے سے پتہ ہے کہ جو بات میں بیان کر رہا ہوں میں اپنی طرف سے نہیں کہتا، وہ اللہ کی طرف سے بیان کرتا ہوں.
جو حکم میں تمہیں دیتا ہوں وہ اللہ کا حکم ہوتا ہے، میں تو صرف ایک رسول ہوں. آپ صلی اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تو صرف ایک بھیجا گیا ہوں، میرا تو کام ہے صرف جو بات پہنچے مجھے حکم دیا جائے وہ پہنچا دینا. فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم، تو جب انہوں نے بنی اسرائیل والوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ٹیڑھ پن اختیار کیا، ضد کی روش اختیار کی، ان کو پتہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام جو بات بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بیان کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل ہی ٹیڑھے کر دیے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اور اللہ پھر بتا رہا ہے کہ ایسے فاسقوں کو، نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیا کرتا. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبِ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. وَمَنْ أَظْلَمُ، اس سے زیادہ ظلم کون کرے گا، مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبِ، جو اللہ کے بارے میں جھوٹ بولے یا اللہ پہ جھوٹ باندھے یا جھوٹ کو اللہ سے منسوب کرے. وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ، حالانکہ اس کو سلامتی کی طرف، اسلام کی طرف بلایا جا رہا ہے. وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اللہ تعالیٰ ظالموں کو کبھی ہدایت نہیں دیتا. پھر سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے اسی طرح کی بات کی کہ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اس سے زیادہ ظلم کون کر سکتا ہے کہ جو اللہ کے ساتھ جھوٹ منسوب کرے. اولئک یعرضون علی ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جب ان کو اللہ کے ساتھ جو جھوٹ باندھے، اللہ کے بارے میں جو جھوٹ باندھے اس کے ساتھ کیا ہوگا. اولئک یعرضون علی ربہم، ان کو ان کے رب کے سامنے پیش کیا جائے گا، مجرم بنا کر پیش کیا جائے گا. وَيَقُولُ الْأَشْهَادُ هَؤُلَاءِ الَّذِينَ قَدْ كَذَبُوا عَلَى رَبِّهِمْ، اور لوگ گواہی دیں گے، اللہ تعالیٰ گواہوں کو کھڑا کرے گا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے بارے میں جھوٹ بولتے تھے. عَلَى لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ، اور یہ ظلم ہے کیونکہ اللہ نے فرما دیا وَمَنْ أَظْلَمُ، اس سے زیادہ ظلم کون کر سکتا ہے جو اللہ کے بارے میں جھوٹ بولے، اللہ کے ساتھ جھوٹ منسوب کرے. الا لعنت اللہ علی الظالمین، ایسے ظالموں کے اوپر اللہ کی لعنت ہو. عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے، سمجھ تو آپ لوگ گئے ہوں گے. جب آپ کا یہ بھائی یہاں پہ کھڑا ہو کر یہ کہتا ہے کہ اللہ کی قسم میں اپنی مرضی سے یہاں نہیں کھڑا، اللہ کی قسم جب میں بلا رہا ہوتا ہوں تو میں اپنے لیے نہیں بلا رہا ہوتا، اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلا رہا ہوتا ہوں اور ان کے حکم پہ بلا رہا ہوتا ہوں، تو یہ الفاظ بھی اگر کوئی کہہ دے بغیر قسم کھائے اور وہ جھوٹ ہوں تو وہ اللہ کی لعنت کا مستحق ٹھہرتا ہے. اللہ لعنۃ اللہ علی الظالمین، وہ ظالموں میں سے ہو جاتا ہے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اس سے زیادہ ظلم کرنے والا کوئی ہو سکتا ہے؟ اللہ خود پوچھ رہا ہے. اس کے باوجود جب وہ لوگ بھی جن کو معلوم ہو، یہ الفاظ آپ سب نے سنے ہیں اور بار بار سوشل میڈیا کے اوپر کوٹ بھی ہوئے ہیں کہ الحمدللہ بچپن سے لے کر آج تک آپ کے اس بھائی کے بارے میں لوگوں نے یہ تو کہا ہے کہ یہ ہمارے ساتھ اس نے برا اچھا کیا، جھوٹی تہمتیں تو لگائی ہیں، الزامات لگائے ہیں ان کاموں کے جو میں نے نہیں کیے، لیکن میرے والد صاحب ہوں، میرے گھر والے ہوں، میرے وہ لوگ ہوں جن کے ساتھ لین دین معاملات میں نے کیے ہیں، یا وہ لوگ ہوں جو رشتہ دار ہیں، دوست احباب ہیں، کبھی الحمدللہ اللہ نے کسی کو اتنی جرأت نہیں دی کہ وہ یہ کہے کہ یہ جھوٹا آدمی ہے، یہ دھوکے باز آدمی ہے، یا اگر
کہہ بھی دے تو وہ اس کا کوئی ثبوت لا سکے کہ اس نے جان بوجھ کے غلطی کوتاہی تو ہر انسان سے ہوتی ہے کہ جان بوجھ کے یہ بندہ جھوٹ بولتا ہے، دھوکے دیتا ہے، یا پیسہ، مال، عزت، شہرت کمانے کے لیے یہ جھوٹ سچ ایک کر دیتا ہے۔ ایسا واقعہ کبھی بھی نہیں ہوا۔ میری ان باتوں کے اوپر 8 ارب انسان ہیں، سب کے لیے اللہ تعالیٰ کی دعوت ہے، ان میں سے 8 بھی یہاں پہ نہیں بیٹھتے، تو ظاہری سی بات ہے 8 ارب انسان ان باتوں کو نہیں مانتے، لیکن جن لوگوں نے اٹھنا بیٹھنا کیا ہے ان کو یہ معلوم ہے کہ اللہ نے لاکھ کمیاں کوتاہیاں بنائی ہوں گی، الحمدللہ مجھے جھوٹا اور دھوکے باز نہیں بنایا، اور میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے اندر ایسی کوئی کوتاہی ڈال دے۔ اور جن لوگوں نے بھی میرے ساتھ سفر کیا ہے، لین دین کا معاملہ کیا ہے، اٹھے بیٹھے ہیں، وقت گزارا ہے، ان کو یہ معلوم ہے کہ لاکھ کوتاہیاں ہو سکتی ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کا بھائی جان بوجھ کے جھوٹ نہیں بولتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو یہ کہا تھا، اس کے باوجود کہ جن لوگوں کو یہ بات معلوم ہے کہ اویس نصیر جھوٹ نہیں بولتا، انہوں نے کیا رویہ اختیار کیا ہے کہ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے کہا تھا، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا، یا قومی لِمَ تُؤْذُونَنِي، تم مجھے کیوں اذیت دیتے ہو، وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، حالانکہ تمہیں پتہ ہے کہ جو بات میری ہے وہ میری نہیں اللہ کی ہے، جو بات میں تم تک پہنچاتا ہوں وہ اللہ کی بات ہوتی ہے، میری بات نہیں ہوتی۔ یہاں پہ بھی لوگوں نے یہی رویہ اختیار کیا ہے، یہ جاننے بوجھنے کے باوجود اس کے اندر کوئی ذاتی رنجش ہو سکتی ہے، کسی کو نہیں اچھا لگتا ہوگا کہ ہم اللہ تعالیٰ اس شخص کو آگے کیوں لا رہا ہے، نہ اس کے پاس پیسہ ہے، نہ دولت ہے، نہ کوئی عہدہ ہے، نہ یہ کوئی بہت جان جسے والا ہے کہ دو بندوں کو گرا سکے، نہ یہ کوئی ایسے خاندان والوں کی سپورٹ اس کے ساتھ ہے کہ کوئی منسٹر کا یا کسی وڈیرے جاگیردار کا بیٹا ہوتا، تو کسی کو ذاتی رنجش تو ہو سکتی ہے کہ یہ ہم سے اللہ تعالیٰ اس کو آگے کیوں کر رہا ہے۔ تو ایسے لوگ جب اس ذاتی رنجش کی وجہ سے کوئی اختلاف اختیار کرتے ہیں تو وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں، وہ کسی بندے کے ساتھ اختلاف نہیں کر رہے ہوتے، وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اختلاف کر رہے ہوتے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اختلاف کر رہے ہوتے ہیں وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں، الذین یصدون عن سبیل اللہ، وہ اللہ کے رستے سے لوگوں کو روک رہے ہوتے ہیں، کہ جیسا کہ حضرت طالوت علیہ السلام کو اللہ نے چن لیا تھا، لیکن بنی اسرائیل کو یہی مسئلہ تھا کہ نہ یہ کسی بڑے خاندان کا بندہ ہے، نہ یہ مال دولت والا ہے، تو انہوں نے ان کی اطاعت اختیار کرنے سے انکار کیا شروع میں، اور جب انکار کیا جاتا ہے تو وہ لوگ دوسروں کو بھی شامل کرتے ہیں، الذین یصدون عن سبیل اللہ، اللہ کا رستہ روکنا شروع کر دیتے ہیں، وہ دراصل اللہ کا حکم ہوتا ہے جس کو وہ روک رہے ہوتے ہیں، جس کے رستے میں کھڑے ہو رہے ہوتے ہیں، اور کیا ہوتے ہیں، وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا، وہ پھر ایسی ٹیکنیکس کرنے لگ جاتے ہیں کہ جو سیدھا رستہ اللہ تعالیٰ کی طرف جا رہا ہے اس کے اندر کوئی گڑبڑ کریں، عِوَجًا، اس کے اندر کوئی ٹیڑھ پن لائیں، لوگوں کو اس کے اندر اختلاف ہو جائے، لوگوں کو یہ رستہ مشکل لگنے لگے، جو لوگ سیدھے سادھے ہیں اس رستے چلنا چاہتے ہیں ان کے لیے اس رستے پہ چلنا مشکل ہو جائے، یبغونہا عِوَجًا، وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ رستہ ٹیڑھا میڑا ہو جائے، وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ، اصل بات یہ ہے کہ اس حرکت سے وہ یہ ثابت کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ آخرت کا انکار کر رہے ہیں، اگر ان کو آخرت کے اوپر ایمان ہوتا تو وہ یہ حرکت نہ کرتے، اللہ کا رستہ نہ روکتے، لوگوں کو اللہ کے رستے سے نہ روکتے۔ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض، ایسے لوگ کچھ بھی کر لیں چاہے وہ کوئی بھی ہوں، اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض، وہ زمین پہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکیں گے، وما کان لہم من دون اللہ من اولیاء، اور ان کو اللہ کے علاوہ کوئی دوست ملے گا بھی نہیں،
کہ ان کے ساتھ کوئی ساتھی ہو جائیں، کوئی لوگ ہو جائیں، دولت ہو جائے، شہرت ہو جائے، کوئی طاقت ہو جائے، کوئی اثر و رسوخ ہو جائے، اور وہ اس کو استعمال کر کے اللہ کا راستہ روک لے، نہیں، ان کو اللہ کے علاوہ کوئی دوست نہیں ملے گا، کوئی ساتھی اور مددگار نہیں ملے گا۔ اللہ تو ان کا مددگار ہے ہی نہیں، کیونکہ وہ اللہ کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں، اور اللہ کے علاوہ جو مددگار وہ ڈھونڈ رہے ہیں وہ ان کو کبھی نہیں ملنے۔ یضاعف لہم العذاب، اور اگر وہ توبہ نہ کریں، اس کام سے باز نہ آ جائیں، یضاعف لہم العذاب، اللہ ان کا عذاب بڑھاتا ہی جائے گا، اللہ ان کو عذاب دے گا اس دنیا میں اور آخرت میں بھی جیسے اللہ چاہے، اور وہ بڑھ جائے گا عذاب۔ ما کانوا یستطیعون السمع وما کانوا یبصرون، اور آخرت میں جب عذاب، آخرت کے عذاب کی بات ہو رہی ہے کیونکہ کانو کہا گیا ہے، ما کانوا یستطیعون السمع وما کانوا یبصرون، اور اس کی وجہ یہ ہوگی کہ آخرت میں ان کو عذاب اس لیے بڑھا کر دیا جائے گا کہ وہ سننی نہیں پاتے تھے بات کو، اور نہ ہی وہ دیکھ پاتے تھے حق بات کو۔ اور یہ لوگ اصل میں جو اللہ کا راستہ روکنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اس کا کوئی فائدہ تو ہوتا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ کیا کر رہے ہوتے ہیں، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون۔ یہ اللہ کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور اللہ کا نور کیا ہے، اللہ نور السماوات والارض، زمین و آسمان کا نور اللہ ہے۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ پھونکوں سے بجھایا جائے گا یہ چراغ۔ اللہ نور السماوات والارض، اللہ آسمان و زمین کا نور ہے، اللہ آسمان و زمین کا نور ہے۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ، یہ اللہ کے نور کو بجھانا جاتے ہیں اپنی پھونکوں سے۔ واللہ متم نورہ، اور اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا فیصلہ ہے کہ وہ اپنا نور مکمل کر کے رہے گا، ولو کرہ الکافرون، چاہے یہ اللہ کا راستہ روکنے والے لوگ جتنی مرضی کوشش کر لیں۔ اور نور کیسے مکمل کرے گا اللہ تعالیٰ، کیسے مکمل کرے گا؟ سورۃ الصف کی آیت نمبر 8 ہے یہ، کہ جو اللہ کا راستہ روک رہے ہیں، اللہ کا کام روکنے کی کوشش کرتے ہیں، چاہے وہ کوئی ذاتی رنجش ہو، چاہے وہ کہنے کو اللہ پر، آخرت پر ایمان لاتے ہوں، اللہ کے رسولوں پر چاہے تو ایمان لاتے ہوں۔ یہی تو بات حضرت موسیٰ نے بھی کی تھی، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ۔ وہ مانتے تھے، ان کو پتہ تھا کہ وہ اللہ کے رسول ہے، پھر بھی ان کو تکلیف پہنچاتے تھے، چاہے وہ کوئی بھی ہوں۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، وہ اللہ کا نور اپنی پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ اور پھر اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، کیسے مکمل کرے گا اللہ نور، واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اللہ لازمن اپنا نور مکمل کر کے رہے گا، چاہے کافروں کو کتنا برا لگے۔ پھر اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے اگلی آیت میں کہ نور مکمل کیسے کروں گا، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق، وہی تو ہے جس نے محمد الرسول اللہ کو ہدایت کے ساتھ بھیجا تھا اور سچے دین کے ساتھ بھیجا تھا۔ کیوں بھیجا تھا، کیسے نور مکمل کرنا ہے، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ، تاکہ اس دین کو، اسلام کو، محمد الرسول اللہ کی حکومت کو تمام تر سوچوں کے اوپر، تمام تر فلسفیز کے اوپر، تمام تر فرقوں کے اوپر، تمام تر مذاہب کے اوپر اللہ تعالیٰ غالب کر دے، ولو کرہ المشرکون، چاہے یہ لوگ جو نہیں مانتے اللہ تعالیٰ کو، اللہ کے دین کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ کیا ہیں، چاہے ان کو جتنا بھی برا لگے، وہ اللہ کے تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والے ہیں، ولو کرہ المشرکون، چاہے مشرکوں کو جتنا بھی برا لگے۔ آج یہ بات سن لیں تمام لوگ کہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم۔
اللہ کا کیا فیصلہ ہے؟ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ وعلی بیتہ اجمعین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. من یهدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ ان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم. کہ اللہ کا وعدہ ہے کس سے؟ آمنو ان لوگوں سے کہ جو ایمان لائیں وعامل الصالحات اور نیک اعمال کریں. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ ضرور بِالضرور ضرور بِالضرور لازمن لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ اللہ ان کو زمین کا خلیفہ بنا دے گا. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ لازمًا اللہ ان کو زمین کا خلیفہ بنا دے گا. کما استخلف الذین من قبلہم جیسے اللہ تعالیٰ نے پچھلے دور میں حضرت موسیٰ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بنا دیا تھا یا جس کو اللہ کو منظور تھا نیک لوگوں میں سے اللہ نے بنایا تھا. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِي الصَّالِحُونَ اور اللہ نے یہ بتا دیا تھا حضرت داؤد علیہ السلام کو بھی زبور میں بھی لکھ دیا تھا, سلیمان علیہ السلام کو بھی بتا دیا گیا تھا, بنی اسرائیل کو بھی بتایا گیا تھا, پچھلی قوموں کو بھی بتایا گیا تھا کہ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِي الصَّالِحُونَ زمین کو تو ورثے میں لیں گے وہ لوگ جو صالح ہوں گے. اور وہ کیسے صالح ہوں گے؟ آمنوا وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض اللہ انہیں زمین کا خلیفہ بنا دے گا. جتنے بھی لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ امام مہدی اپنے کام کو چھوڑ دیں, امام مہدی اپنے منصب پر فائز ہونے کے رستے کی طرف جو جا رہے ہیں, اپنی اصلاح کے رستے کی طرف جو چل رہے ہیں, اس رستے کو چھوڑ دیں. جیسے کہ میں پچھلے دنوں بتا بھی چکا ہوں اور اب میں ذرا پبلکلی بھی یہ بات بتا دیتا ہوں کہ ایسے لوگوں نے باقاعدہ طور پہ قاتلانہ حملے کرانے شروع کر دیے ہیں اور رستے سے ہٹانے کی کوشش کی انہوں نے امام مہدی کو, کیونکہ وہ یہ جانتے ہیں کہ ابھی امام مہدی کی اصلاح نہیں ہوئی, ان کے ہاتھ پر بیعت نہیں ہوئی, اور جب تک اصلاح نہیں ہوئی بیعت نہیں ہوئی تو دنیاوی لحاظ سے فی الحال اللہ تعالیٰ نے انہیں طاقت, ان کو فوج, ان کو وہ معاملات نہیں دیے. لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اس منصب پہ فائز کرنا ہے اللہ نے فائز کر کے ہی رہنا ہے. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون. وہ چاہے اسلحہ لے کر آئیں, چاہے بندے لے کر آئیں, چاہے اثر و رسوخ استعمال کریں, چاہے پولیس کو پیسہ کھلائیں, چاہے سیاستدانوں کے ساتھ مل جائیں, چاہے بیوروکریسی کے ساتھ مل جائیں. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم ان کے یہ ساری حرکتیں تھونکے ہی رہیں گی, ان سے یہ اللہ کا چراغ نہیں بجھایا جائے گا, وہ اللہ کا چراغ بجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنا نور مکمل کر کے رہے گا یہ کافر جتنی مرضی کوشش کر لیں. اللہ کا کام چلتا رہے گا, اللہ کا دین کا قافلہ چلتا رہے گا چاہے یہ جتنا مرضی راستہ روکتے رہے.
اسی طرح جب تک امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت نہیں ہوتی، اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو کھڑا کر دیا اپنے حکم سے، کسی کی جرأت نہیں ہے کہ اپنی مرضی سے کھڑا ہو جائے اور کہہ دے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس منصب پہ فائز کر دیا ہے، کسی کی جرأت نہیں ہے، اگر کوئی ایسی حرکت کرے گا تو اللہ نے اگر اس کو ذمہ دار نہیں بنایا تو وہ کبھی بن ہی نہیں سکتا، اور اگر اللہ نے اس کو ذمہ دار بنایا ہے تو چاہے ساری دنیا، کائنات کے انسان، چرند، پرند، جانور، جنات، سب، چاہے فرشتے بھی جو اللہ تعالیٰ کا انکار نہیں کرتے، فرض کرو کہ یہ ملا لیں، ملا نہیں سکیں گے، لیکن اگر یہ ساری مخلوقات بھی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اللہ کے نافرمان ہو کر اس رستے کو روکنے کی کوشش کریں تو وہ نہیں روک سکتی جس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کر دیا، جس کو اللہ نے ذمہ دار بنا دیا ہے اس کو نہیں ہٹایا جا سکتا۔ اگر اللہ پہ وہ جھوٹ باندھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ہٹا کر رکھ دے گا، نیست و نابود کر دے گا۔ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے، ظالموں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے، کسی کی جرأت نہیں ہو سکتی کہ وہ خود سے خلیفہ بن کے ذمہ دار بن کر بیٹھ جائے، لیکن اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے تو کسی کی اتنی جرأت نہیں ہے کہ وہ اس کو ہٹا سکے۔ اور اس کے بعد ہٹانے کی کوشش کرنے کے لیے ایسے کام کرنا کہ قاتلانہ حملے کی کوشش کرانا، یا کوئی اسلحہ دے کے لوگوں کو بھیج دینا، یا دھمکیاں دلوانا، یا ڈرانے کی کوشش کرنا کہ ہم تمہیں مار ڈالیں گے، یا رستے سے ہٹ جاؤ، تم باز آ جاؤ، لوگوں کو گمراہ کرنا بند کرو، تو اگر ان لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے پہ چلنے والے کو دھمکیوں سے بٹھایا جا سکتا ہے تو یہ بہت بڑی بے وقوفی ہے، یہ ان کی پھونکیں ہیں کہ جن سے ان کو لگتا ہے کہ اللہ کے چراغ کو بجھا لیں گے۔ میرے ساتھ بھی پہلے یہی معاملہ تھا کہ پہلے تک تو دھمکیوں تک بات چلتی تھی، جب دھمکیوں سے بات نہیں بنی تو اب ایک نیا سلسلہ، کچھ ایسے لوگ بھی کھڑے ہو گئے ہیں جنہوں نے نیا کام شروع کیا ہے کہ یہ کسی طرح اس رستے سے ہٹ جائے، اس رستے کو ہم کسی طرح ٹیڑھا کر دیں، اور ایک کیمپین چلانے کی کوشش کی ہے، وہ کبھی آپ کو تحریر کی صورت میں نظر آئے گی، کبھی اللہ تعالیٰ کی آیات کو اپنی مرضی سے مروڑ تروڑ کے میرے اوپر لگانے کی کوشش کی صورت میں نظر آئے گی۔ اور یہ بات تو آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے کہ جو آپ تک باتیں پہنچ رہی ہیں کہ اویس نصیر فلاں فلاں آیات اور فلاں فلاں احادیث کے مطابق اس طرح سے ہے، لیکن میری حیران کن بات یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ کام شروع کیا ہے کہ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، یہ وہ لوگ ہیں جن کو پتہ ہے کہ اویس نصیر جھوٹ نہیں بولتا، جو اٹھنا بیٹھنا کچھ نہ کچھ کر چکے ہیں، لین دین معاملات کر چکے ہیں، ان لوگوں کی اتنی جرأت ہو گئی ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ اویس نصیر نے اللہ پہ جھوٹ باندھا ہے۔ یہ ایسی بد نصیبی تو کسی کے میرے کسی رشتہ دار کے نصیب میں نہیں آئی، جن لوگوں نے کھلم کھلا میری مخالفت کی، مجھے گھر سے نکالا، میرے معاملات، میری جائیداد، میری چیزیں، ہر چیز مجھ سے چھینی، ان کے جرأت میں بھی، ان کے حصے میں بھی اتنی جرأت نہیں آئی کہ وہ یہ کہتے کہ اویس نصیر جھوٹ بولتا ہے۔ لیکن یا قومی لما تؤذوننی وقد تعلمون انی رسول اللہ، یہ ان لوگوں کے نصیب میں آئی ہے جو یہ مانتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اللہ نے اویس نصیر سے یہ کام لیا کہ پتہ چلے کہ محمد قاسم امام مہدی ہوں گے، اور اللہ نے کسی سے نہیں لیا، بعد میں اللہ تعالیٰ نے سب کو بھیجا، اللہ کی توفیق سے سب شامل ہوئے، 8 ارب انسان انشاءاللہ ایک دن اس میں شامل ہوں گے۔ لیکن جن لوگوں کو پتہ ہے کہ حق بات پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری اویس نصیر کو دی ہوئی ہے، ان لوگوں نے، چاہے وہ ذاتی کجی تھی، کوئی کدورت تھی، کوئی اختلاف تھا، کوئی بغض تھا، کوئی کینہ تھا، ان لوگوں نے یہ الفاظ اپنے نصیب میں لکھوائے کہ اویس نصیر نے اللہ پہ جھوٹ بولا ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ اور پھر کچھ ایسے لوگ بھی پیدا ہو گئے ہیں جو کسی طریقے سے بٹھا نہیں سکے، پہلے ان کو لگا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کی مسجد ہے اس کا خرچہ پانی روک لیں گے، اس کی کمک بند کر دیں گے، کربلا بنا دیں گے، کبھی پانی، کبھی کھانا، کبھی کچھ روکیں گے، ان کا رستہ روکیں گے، جیسے ابو لہب شیب ابی طالب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھیوں کو ڈال دیا گیا تھا تو آنے والے قافلوں کو بھی روکا کرتا تھا کہ ان کے ساتھ لین دین کا معاملہ نہ کرنا، کہ کہیں یہ خوشحال نہ ہو جائیں، کہ ان کو کھانا پانی نہ مل جائے۔ پہلے تو انہوں نے یہ طریقہ اختیار کیا، جب یہ طریقہ نہیں بنا تو پھر
ایسے لوگ بھی آئے جو عام عوام میں سے بھی ہیں، کچھ خواص میں سے بھی ہیں، جنہوں نے دھمکیاں اور قتل کرنا اور الزام اور دھکے اور پتہ نہیں کیا کیا کرنے کی کوشش کی۔ جب اس سے بات بھی نہیں بنی تو آخر بات یہاں آئی ہے کہ اویس نصیر تم ہم سے کوئی ویزا شیزا لے لو، کوئی باہر ملک چلے جاؤ، کوئی تمہارے لیے عیاشی کا بندوبست کر دیتے ہیں، کوئی پیسہ پانی کا بندوبست کر دیتے ہیں، یہ کام چھوڑ۔ حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود کہلوا دیا امام مہدی، مستقبل کے امام مہدی کے منہ سے، کہ اللہ نے اویس نصیر کو ایسا بنایا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کے کنٹرول میں نہیں آ سکتا۔ اللہ تعالیٰ اس بات کو، اللہ تعالیٰ خود اس کی لاج رکھ لے، نہ میں نے یہ بات کہی تھی، نہ میں نے کسی کو کہا کہ یہ بات کہو، اللہ نے خود ہی کہلوا دی۔ تو یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہم، جو بھی یہ کام کر رہا ہے، چاہے غلطی سے کر رہا ہے، چاہے جان بوجھ کے کر رہا ہے، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہم، اللہ کے نور کو تم اپنی پھونکوں سے بجھانے کی کوشش کر رہے ہو، یہ کام مت کرو۔ اگر اللہ نے یہ ذمہ داری دی ہے، اللہ نے یہ کام کرنا ہے، تو اس کے آگے پہاڑ آ جائیں، اس کے آگے دیوار آ جائے، اس کے آگے پتھر آ جائیں، اس کے آگے دجال آ جائے، اس کے آگے کوئی رستہ آ جائے، یہ قافلہ اپنا رستہ نکال کے رہے گا۔ اور اگر یہ جھوٹ ہوا تو اس کو روکنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ اپنا رستہ نکال ہی نہیں سکے گا۔ یہ ایک تھوڑی چھوٹا سا ٹیلا آ گیا، آگے چھوٹی سی کھائی آ گئی، یہ قافلہ اس سے آگے نہیں جا سکے گا۔ تم لوگوں کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ اس رستے کے اس قافلے کے رستے میں کھڑے ہوتے ہو؟ تمہارا کام یہ بنتا تھا، جب تمہیں پتہ ہے کہ بندہ سچا ہے تو اس کا ساتھ دو، اپنے اندر کا بغض اور کینہ نکال کر سائڈ پر رکھ دو، اللہ کے رستے کو اختیار کر لو۔ اللہ کے رستے کو اختیار کرنے والے بنو، آمنو عاملو صالحات کرنے والے بنو۔ میں تو دعوے دار نہیں ہوں، اب بھی میں کہتا ہوں یا اللہ ان لوگوں کو بنا دے، ان کو میرے سے زیادہ میں نیک نہیں ہوں، میں صالح نہیں ہوں، یا اللہ ان کو نیک اور صالح بنا دے، ان کو ذمہ دار بنا دے، یا اللہ میں ایک عام فالو کرنے والا بننا چاہتا ہوں، میرے لیے کافی، میرے اوپر یا اللہ یہ بوجھ نہ ڈال کہ اتنے لوگ موجود ہوں، وہ ہجرت کر کے آ رہے ہوں، کسی کے گھر میں کھانے پینے کی ضرورت ہو، کسی کے گھر میں کوئی بیماری ہو، اور کوئی ایسے رستے چل رہا ہو جو گناہ اور معصیت کا رستہ ہو، اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اویس نصیر سے پوچھ رہا ہو کہ اویس تو پیٹ بھر کے سویا تھا، فلاں بندہ جو ہے اس نے کم کھایا تھا یا نہیں کھایا تھا؟ یا اللہ میں تو دعا کرتا ہوں تو میری جگہ جس کو چاہے ذمہ دار بنا دے، لیکن جب تک اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری تو آپ کے اس بھائی کے حوالے کی ہے، انشاءاللہ چاہے یہ قتل کی دھمکیاں دیں، چاہے وہ لالچ دیں، چاہے دنیا کی ساری سلطنت لا کر قدموں میں رکھ دیں، چاہے عورتوں کا لالچ دیں، چاہے دنیا کے مال کا لالچ دیں، چاہے رستے سے روکنے کی کوشش کریں، چاہے پانی کیا خون بھی بند کر دیں، انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے یہ قافلہ رکنے والا نہیں ہے، اور آپ کا بھائی اس رستے سے ہٹنے والا نہیں ہے۔ وما توفیقی الا باللہ، ربنا ثبت قلوبنا علی طاعتک، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہم اجمعین۔